بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمْ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّى إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. وَإِنْ جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله، هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك المؤمنين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. جو كفار بچ گئے ہیں وہ یہ خیال نہ کریں کہ ان کا کچھ نہیں بگڑ سکتا، کہ وہ اللہ کی گرفت سے دور ہیں، وہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے. کچھ قبائل جو بدر میں شامل نہ ہوئے تھے اور فی الحال اسلام کی دشمنی پہ کمر بستہ تھے، ان کو تنبیہ کی گئی کہ اگر تم بدر کے مارکے سے بچ بھی گئے ہو تو اللہ کریم جس نے بدر میں مسلمانوں کو فتح دی وہ ہر میدان میں فتح دے سکتا ہے. اسے صرف وہ قبائل عربی مراد نہیں لیے جا سکتے، بلکہ ارد گرد کی وہ حکومتیں جو جزیرہ نمائے عرب سے باہر بیٹھی تھیں جب فتح بدر ہوا اور مسلمانوں کی فوج فاتح ہو کر لوٹی اور باقاعدہ ایک اسلامی ریاست پوری طاقت اور آب و تاب کے ساتھ منصہ شہود پہ آئی، تو ارد گرد کی کافر طاقتوں کو بھی فکر ہونے لگی اور وہ بھی ریشہ دوانیاں کرنے لگے، سوچنے لگے کہ اس طاقت کو کس طرح سے روکا جا سکتا ہے. تو یہ انتباہ ان سب کے لیے ہے کہ اگر تم بدر کے بچ گئے ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ کی گرفت سے دور ہو گئے ہو. جو بھی دین حق سے ٹکرائے گا وہ پاش پاش ہو جائے گا کہ اللہ قادر ہے. جس نے بدر میں فتح دی وہ ہر جگہ فتح دینے پہ قادر ہے. اور پھر عہد خلافت راشدہ میں اس چیز کا ظہور بھی ہوا، دنیا کی باقی کافر طاقتوں کے ساتھ، روم و فارس کے ساتھ جو اس وقت کی سپر پاور کہلاتی تھیں، مسلمانوں کا ٹکراؤ ہوا اور مسلمانوں کو اللہ کریم نے فتح عطا فرمائی. ہاں یہ بات ہے، فرمایا وَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ. جو کچھ تم کر سکتے ہو، مستطعتم، جو تمہاری استطاعت میں ہے. اس وہ اپنی فوجی تیاری رکھو، اپنی قوت کا اظہار کرو اور سامان جنگ، رباط الخیل، پلے ہوئے گھوڑے، مثلا
اس وقت کیونکہ گھوڑا سب سے بڑا جنگ میں استعمال ہوتا تھا اور سوار جنگ کیا کرتے تھے، اس کے بعد ٹینک بن گئے، اب نئی نئی چیزیں آ گئیں، تو اس سے مراد سامان حرب ہوگا، سامان جنگ ہوگا، کہ مسلمانوں کے لیے چاہیے کہ جس قدر اپنی فوجی طاقت بنا سکتے ہیں، مستطعتم، جتنی تم میں استطاعت ہے، وہ تیاری ضرور کرو، جنگی مشقیں کرو، فوج کو تیار رکھو، اسلحہ جمع کرو، اچھے گھوڑے، اچھا سامان حرب اختیار کرو. پھر اس میں یہ بھی ہے مستطعتم، جو تم استطاعت رکھتے ہو. اس سے مراد یہ بھی ہے کہ اگر دوسرے ملکوں سے جنگی اسلحہ خریدتے ہو تو اس میں ذلت آمیز شرائط پہ سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے. اگر سیدھے سیدھے خرید سکتے ہو تو، ورنہ کوئی ذلت آمیز شرط قبول کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ جو تم کر سکتے ہو وہ کرو، جو نہیں کر سکتے، اللہ قادر ہے، اللہ تمہیں فتح دے گا. اور وہ زمانہ تو خیر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، خلفاء راشدین کا تھا، خیر القرون تھے، صحابہ تابعین کا زمانہ تھا. آج کے دور میں بھی آپ نے دیکھا کہ کون سا سامان حرب تھا افغانوں کے پاس. دنیا میں دو سپر پاورز آج کے عہد میں مشہور تھیں، رشیا اور امریکہ. دونوں کے پاس جدید ٹیکنالوجی بھی تھی اور جدید اسلحہ بھی تھا، بے پناہ فوجی قوت بھی تھی، مالی قوت بھی تھی، بہت بڑی بڑی ریاستیں تھیں، لیکن نیت تھے افغانوں نے محض اللہ کے بھروسے پر روس کو بھی شکست دی اور اب امریکہ بھی جان بچانے کی فکر میں شکست کھا چکا ہے، صرف یہ تلاش کر رہا ہے کہ کسی طرح سے اپنی آبرو بچا سکوں اور کسی ایسے طریقے سے نکلوں کہ میری بات رہ جائے، لیکن اب اس کے بس میں بھی نہیں ہے وہاں رہنا. تو اس کا مطلب ہے کہ فتح و شکست اللہ کے دست قدرت میں ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ جو تمہارے بس میں ہے وہ ضرور، وہ وسائل ضرور اختیار کرو اور اچھی طرح اختیار کرو. بلکہ اسلام میں فوجی تیاری، نشانہ بازی، فوجی پریڈیں اور جہاد کے لیے، برائی کو اور ظلم کو روکنے کے لیے فوج کی تیاری جو کی جاتی ہے، وہ افضل ترین عبادت شمار ہوتی ہے. شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ شکار کیا کرتے تھے، اور دہلی کے نواح میں ہرنوں کا بڑا شکار ہوتا تھا. تو کسی نے ان سے کہا کہ حضرت، آپ کیوں جنگلی جانوروں کو مارتے رہتے ہیں، کیوں شکار کرتے ہیں ان بیچاروں کا؟ انہوں نے فرمایا، سب سے پہلی بات تو شکار میں یہ ہے کہ بہترین تیاری ہے جہاد کی، چھپنا، قریب جانا، شکار کے نشانہ بازی لینا، شکار مار لینا، یہ افضل ترین تیاری ہے جہاد کی، بہترین تیاری ہوتی ہے. نشانے کی مشق بھی ہوتی ہے، دشمن کے قریب پہنچنے کی مشق بھی ہوتی ہے، اور جہاد کی تیاری ہے ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ شکار سے جو رزق حاصل ہوتا ہے وہ اطیب الرزق ہے، یعنی پاکیزہ ترین رزق ہے، اس میں کوئی کسی کی سوداگری، دلالی، دکانداری نہیں آتی. براہ راست بندہ اللہ کا جانور ہے، اللہ سے لے لیتا ہے اور اللہ کے نام پہ ذبح کر کے کھاتا ہے، تو یہ اطیب ترین رزق ہے، بہترین رزق ہے. تو سو فرمایا، ادو لہم مستطعتم، یہ بات بڑی قابل توجہ ہے کہ جتنی استطاعت ہے، یعنی جو تم کر سکتے ہو، جو تمہارا معیار حق ہے، جس دعوے پہ تم کھڑے ہو، اس سے گر کر کوئی ہتھیار خریدنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ناروا اور ناجائز اور گری ہوئی شرطوں پر اسلحہ خریدنا چاہیے، اس کی ضرورت نہیں ہے. سیدھے سیدھے اپنے اصول قائم رکھتے ہوئے جو تیاری کر سکتے ہو وہ ضرور کرو، فوجی مشقیں کرو، اپنی قوت کا اظہار کرو کہ دشمن پر روب رہے، اور اسباب جنگ
جمع کرو. اسرائیل کی وزیراعظم ایک خاتون تھی، جب مصر اور اسرائیل کی جنگ ہوئی اور اسرائیلیوں نے سارا سینا بھی چھین لیا، تو بعد میں اس سے کسی نے پوچھا کہ تم نے بڑی جنگی تیاری کی تھی اور بڑا مقابلہ کیا، تو یہ سبب تم نے کہاں سے سیکھا تھا؟ کیسے تمہیں یہ خیال آیا کہ اتنی جنگی تیاری تھی تمہاری اور اتنا اسلحہ تھا تمہارے پاس کہ اپنے سے کئی گنا بڑے ملک کو شکست دے دی؟ تو وہ کہنے لگی، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سوانح پڑھتی تھی، تو اس میں میں نے دیکھا کہ جب آپ آخری مرض میں تھے جس میں آپ کا وصال ہوا، تو در دولت پہ کھانے کو کچھ نہیں تھا، تو کچھ جو کے نسبت آپ نے اپنی ذرا رہن رکھی ایک یہودی کے پاس، اور 20 یا 25 یا 30 سا مختلف روایتیں ہیں جو کے ادھار لیے، جس میں سارا کاشان نبوی چل رہا تھا، تمام ازواج مطہرات کو وہی تقسیم فرمائے گئے، اور اس حالت میں آپ نے دنیا سے پردہ فرمایا، لیکن آپ کے دولت قدے پر متعدد زریں تھیں، کئی تلواریں لٹک رہی تھیں، کئی کمانیں اور تیروں کا ذخیرہ موجود تھا، رات کو جلانے کے لیے چراغ نہیں تھا، کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، لیکن اسلحہ در اقصد سے بہت خوبصورت، بہت اچھا اور بہت شاندار موجود تھا. آج بھی توپ کاپی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلواریں اور کمانیں موجود ہیں، بہترین، خوبصورت، تیز ترین، اعلیٰ ترین لوہے کی بنی ہوئی اور خوبصورت جڑاؤ دستے. حیرت ہوتی ہے کہ بہت خوبصورت چیزیں ہیں. تو اس نے کہا، ہمارے ملک میں بھی ایک ایسا وقت آ گیا کہ ہمیں معاشی تنگی کا سامنا تھا، تو پارلیمنٹ میں یہ بحث ہوئی کہ اسلحہ نہ خریدا جائے تو لوگوں کے کھانے پینے کا اہتمام کیا جائے، لیکن میں نے چونکہ حضور کی وہ سوانح پڑھی تھی تو میں نے فیصلہ کیا کہ اسلحہ کھانے پینے پہ مقدم ہے، لہذا میں نے اسلحہ خریدا اور فوجی تیاری کی، جس کے نتیجے میں ہمیں یہ فتح نصیب ہوئی. وہ نہ مسلم غیر مسلم تھی، یہودی تھی، مسلمان نہیں تھی، لیکن آج ہم مغرب پہ جو بڑا حسرت کی نظر سے دیکھتے ہیں، مغرب بڑی ترقی کر رہا ہے، تو آپ اگر غور سے تجزیہ کریں تو جب اسلام عدل کا علم لے کر نکلا اور ظلم کے خلاف جہاد کر رہا تھا، تو مغرب جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا اور ظلم اور جور کے سوا وہاں کچھ نہیں تھا. یہ جتنا فائدہ مغرب نے اٹھایا ہے ان اصولوں سے اٹھایا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے تھے، اور جن جن چیزوں میں وہ اصول انہوں نے اپنائے ہیں، انداز حکمرانی میں، کاروبار میں، تجارت میں، عدالتوں میں، انصاف کرنے میں، انہی شعبوں میں وہ ترقی کر رہے ہیں. جہاں جہاں ان اصولوں کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے وہاں وہ بھی ذلت کا شکار ہیں. مثلا انہوں نے مالیاتی حساب میں سود جاری کیا، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا، تو مغرب میں بھی امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب تر ہوتا جا رہا ہے. انہوں نے مرد اور عورت کے تعلقات میں وہ توازن نہ رکھا جس کی حدود اسلام نے متعین فرمائی تھی، اور اپنی مرضی سے بنایا، اس میں وہ بھی تباہی کا شکار اور رسوائی کا شکار ہے. اور بھی جہاں جہاں انہوں نے شراب کو اسلام نے منع کر دیا تھا انہوں نے اسے جاری رکھا، اس لعنت کی وجہ سے ان کے کردار تباہ ہو رہے ہیں، خاندان تباہ ہو رہے ہیں، صحتیں تباہ ہو رہی ہیں، طرح طرح کی نئی نئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں. تو
تو جہاں جہاں انہوں نے ان اصولوں کی مخالفت کی ہے، ایک بات یاد رکھیں، جو اصول اسلام نے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں ان کے دنیا اور آخرت دونوں جگہ فائدے ہیں. اخروی فائدے کے لیے ایمان شرط ہے، ایمان ہوگا تو اس پر عمل کرنے کا آخرت میں بھی فائدہ ہو، ایمان نہیں ہوگا تو دنیا کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا. اچھی دوا آپ کافر کو بھی دیں صحت یاب ہو جائے گا، اچھی غذا اسے بھی دیں اسے فائدہ دے گی، ٹھنڈا پانی اسے بھی دیں اس سے گرمیوں میں اچھا لگے گا. تو دنیا کے اعتبار سے جو بھی ان اصولوں پر عمل کرے گا ان کا دنیا بھی فائدہ ضرور پائے گا. ایمان ہوگا تو پھر فائدہ دنیا کا بھی ہوگا اور آخرت کا بھی ہوگا. تو یہاں یہ قید لگا دی گئی کہ جنگ کی تیاری رکھو، اسلحہ خریدو، اسلحہ بناؤ، فوج بناؤ، جنگی تیاری رکھو، فوجی جوانوں کو صحت مند اور فٹ رکھو، پریڈیں کراؤ، نشانہ بازی کرو، سب کرو، لیکن مستطعتم جو تمہاری استطاعت میں ہو، اسلامی اصولوں پر سمجھوتا کر کے یا اپنے مقام سے گر کر یا ذلت آمیز شرائط منظور کر کے کسی کافر سے کوئی اسلحہ نہ خریدو، اس کی ضرورت نہیں ہے. جو استطاعت ہے اگر کافر سے خریدو تو اپنی شرائط پر، اپنے اس پر قائم رہتے ہوئے اصولوں پر ضرور خریدو. اور سامان جنگ تیار رکھو. ترہبون بھی عدو اللہ و عدوکم، اللہ کے دشمنوں کو ڈرانے کے لیے، ان پر روب قائم کرنے کے لیے. اور اللہ کے دشمن وہی ہیں جو اے ایمان والو تمہارے دشمن ہیں، وہی اللہ کے بھی دشمن ہیں. تمہارے اور اللہ کے دشمنوں پر روب تاری کرنے کے لیے. وآخرین من دونہم، اور کچھ لوگ ایسے جو ان کے علاوہ بھی ہیں، کچھ تو ہیں جو نزول قرآن کے وقت تمہارے سامنے ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں جو ابھی تمہارے سامنے نہیں ہیں لیکن بعد میں آ جائیں گے. اور وہ آپ نے دیکھا خلافت راشدہ میں ہی دنیا کی تمام کافر طاقتوں سے مسلمانوں کو مقابلہ کرنا پڑا اور اللہ نے انہیں فتح اور کامیابی سے ہمکنار فرمایا. لا تعلمونہم اللہ یعلمہم، ابھی ان لوگوں کو تم نہیں جانتے، ابھی تمہارے مارکے جو ہیں یہ جزیرہ نما عرب میں ہی بکو پذیر ہو رہے ہیں، لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں، بہت سی قومیں ایسی ہیں، بہت سی حکومتیں، بہت سے ملک ایسے ہیں جن سے تمہیں نبرد آزما ہونا پڑے گا، جنہیں فی الحال تم نہیں جانتے. اللہ یعلمہم، اللہ جانتا ہے ان کو. لہذا جو اصول اور جو احکام ارشاد فرمائے جا رہے ہیں وہ یہ سب کے لیے ہیں تاکہ ہمیشہ اور ہر حال میں تمہارے کام آئے. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّى إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ، اور اللہ کی راہ میں جو بھی خرچ کرو گے، یعنی بہترین خرچ تو وہ ہے جو جہاد کے لیے خرچ کیا جاتا ہے، اور جہاد کے لیے مال بھی دیا جاتا ہے، جان بھی دی جاتی ہے. فرمایا جو بھی جان مال سے تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے وہ تمہیں لوٹایا جائے گا. اللہ اپنے پر ادھار نہیں رکھے گا، اپنی طرف سے اپنی شان کے مطابق وہ نعمتیں لوٹا کر عطا فرمائے گا. تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی کہ تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اللہ کی راہ میں قربانیاں دیں، مشکلیں اٹھائیں اور پھر وہ ضائع ہو جائے، ایسا نہیں ہوگا. بلکہ تم نے اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کیا، اللہ اس کا اجر اپنی شان کے مطابق عطا فرمائیں گے اور وہ تمہیں لوٹا دیا جائے گا. اور کوئی زیادتی نہیں کی جائے گی کہ کسی کی قربانی ضائع جائے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ حق کے لیے ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو. وَإِن جَنَهُ لِلسَّلْمِ فَجْنَا لَهَا، اسلام کا منشا دنیا کو جنگ میں جھونکنا نہیں ہے، لیکن جب کفار اللہ کی راہ میں
اور اللہ کے دین کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کریں یا اللہ کی مخلوق پر ظلم کریں تو اس ظلم سے روکنے کے لیے ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے جہاد فرض ہے. لیکن اگر کفار زیادتی سے باز آ جائیں اور آرام سے رہنا چاہیں, سلو سے رہنا چاہیں, وَإِن جَنَهُ لِلسَّلْمِ, اگر وہ سلو کی طرف مائل ہوں, ان کا ارادہ سلو کر کے امن سے رہنے کا ہو, فَجْنَا لَهَا, تو آپ بھی اے مسلمانوں ان سے سلو کرو, سلو کی طرف مائل ہو جاؤ. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھو. اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, یقیناً وہ سننے والے بھی ہیں اور جاننے والے بھی ہیں. یہ ہو سکتا ہے وقتی طور پر کفار سلو کی پیشکش کر رہے ہوں لیکن اس کے پیچھے ان کا منشا مسلمانوں کو دھوکہ دینا ہو, بعد میں اپنے وعدوں پہ قائم نہ رہیں. لیکن جو حالات سامنے ہیں, اگر وہ سلو کی پیشکش کرتے ہیں تو جنگ کوئی ضروری نہیں ہے, ان سے سلو کر لیجئے, وہ ظلم سے باز آ جائیں, نیک لوگوں کو تنگ کرنے سے اور اللہ کے دین کا راستہ روکنے سے باز آ جائیں, اپنے دین پر رہیں, اپنا کام کریں, لیکن حق کی راہ میں رکاوٹ نہ بنیں, اللہ کی مخلوق پر ظلم ترک کر دیں, تو تم بھی ان سے سلو کر لو. اور یہ ہو سکتا ہے کہ وہ سلو کے پردے میں تیاری کرتے رہیں اور تمہیں دھوکہ دینے کی کوشش کریں. فرمایا اس معاملے میں اللہ پہ بھروسہ رکھو, اللہ کافی ہے. اگر وہ زیادتی کریں گے تو اللہ ان سے نبٹ لیں گے, اللہ تمہاری مدد فرمائیں گے, اللہ تمہیں قوت دیں گے ان سے نبٹنے کی, اس لیے کہ اللہ سنتے ہیں, جانتے ہیں, اللہ کو علم ہے وہ کیا سوچتے ہیں, ان کے دل کے حالات سے بھی واقف ہیں, ان کے کردار سے بھی واقف ہیں. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ, اگر وہ یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ سلو کے پردے میں آپ کو دھوکہ دیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ سے مراد قیامت تک کی اسلامی ریاستیں ہیں, وہ ریاستیں جو حضور کے اتباع پہ قائم ہوں اور جن کا نظام حضور کی سنت کے مطابق ہو, اگر انہیں کوئی دھوکہ بھی دینا چاہے, کافر سلو کے پردے میں ان سے دھوکہ کرنا چاہے, فرمایا فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ, تو آپ کے لیے اللہ کافی ہے. اللہ قادر ہے, اللہ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا, اللہ ان کے دھوکے کی تجویزوں کو ناکام بنا دیں گے اور ایسے اسباب پیدا فرمائیں گے کہ خود ان کا نقصان ہوگا. والذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین, وہ اللہ جس نے آپ کو اپنی غیبی مدد سے اور مسلمانوں سے, مومنین سے, ایمان والوں سے قوت دی. یعنی اللہ کریم ایک تو اپنی غیبی مدد ارشاد فرما رہے ہیں کہ میدان بدر میں, خندق میں فرشتے نازل ہوئے, مجاہدین کی ساتھ ہم صف ہو کر لڑتے رہے اور کفار کو شکست ہوئی. فرمایا اپنی غیبی مدد وہی اللہ ہے جس نے آپ کو اپنی غیبی مدد سے نوازا. وبالمومنین, اور یہ صحابہ کرام کا مقدس گروہ آپ کو عطا فرمایا. یعنی صحابہ کرام کو اور خادمان رسالت کو اللہ کریم اپنی غیبی مدد کے ساتھ شامل فرما رہے ہیں کہ میں نے ایسے لوگ بھی آپ کو عطا فرمائے جو آپ کے اشارے پہ گردنیں کٹوانا باعث فخر سمجھتے ہیں اور حضور کے نقش کف پا پر اپنا خون بہانا باعث سعادت اور باعث نجات سمجھتے ہیں, ایسے جانثار عطا فرمائے, یہ بھی اللہ کا احسان ہے. والف بین قلوبہم, اور بہت بڑا احسان اللہ کا یہ ہے کہ یہ جو مومنین آپ کو عطا فرمائے, الف بین قلوب, ان کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا کر دی. لو انفقت ما فی الارض جمیع ما الفت بین قلوبہم ولکن اللہ الف بینہم انہ عزیز حکیم, اگر آپ
روح زمین کی ساری دولت جمع کر کے ان لوگوں میں بانٹ دیتے، خرچ کر دیتے، تو آپ دلوں میں محبت پیدا نہیں کر سکتے تھے، اللہ نے پیدا کر دی. یعنی برکات رسالت میں سب سے بڑی برکت یہ ہے کہ حضور کے غلاموں میں آپس میں ایک دوسرے سے بھی الفت پیدا ہو جاتی ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے. اگر کوئی ایک معشوق ہو اور اس کے متعدد عاشق ہوں تو عاشق ایک دوسرے کے رقیب گردانے جاتے ہیں، ایک دوسرے کے دشمن گردانے جاتے ہیں، لیکن یہ واحد ہستی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس پر ایک جہان فدا ہوا اور سارے عاشق آپس میں ایک دوسرے سے بھی محبت کرنے لگے. یعنی جتنے فدایان نبوت ہیں وہ ایک دوسرے سے بھی محبت کرتے ہیں. اس میں ایک عجیب بات ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں اختلاف رائے بھی ہوا، مسائل شریعہ میں اور احکام شریعت میں بھی اختلافات ملتے ہیں. اس لیے ہمارے پاس اب بھی مشہور چار طرح کی فقہ ہیں، ہر فقہ کی بنیاد صحابہ کرام کے قول و عمل پر ہے، ان میں بھی اختلاف ہے. لیکن اگر آپ غور کریں گے تو وہ اختلاف مخالفت نہیں ہے، رائے کا اختلاف ہے. تو جو حکم ہوا رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے، کسی نے اس کا ایک پہلو مقدم سمجھا، کسی نے دوسرا مقدم سمجھا، کسی نے تیسرا مقدم سمجھا. اس لیے صحابہ کے اختلاف کو مشاجرات صحابہ کہتے ہیں. مشاجرہ شجر سے ہے، کسی درخت کی بہت گھنی ٹہنیاں نکلیں اور وہ آپس میں اس طرح الجھ جائیں تو اسے مشاجرہ کہتے ہیں. تو جس درخت میں اتنی گھنی ٹہنیاں نکلیں اس سے دھوپ کی کرن نیچے نہیں جاتی، سایہ اور گھنا ہو جاتا ہے. اس لیے صحابہ کے اس اختلاف کو مشاجرات صحابہ کہتے ہیں کہ ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی بہت زیادہ وضاحت ہو گئی اور اس کے سارے پہلو کھل کر سامنے آ گئے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصحابی کا نجوم، کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں. فی بأی مقتدیتم اہتدیتم او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جس کا دامن تھام لوگے ہدایت پا جاؤ. یعنی جنہوں نے بھی جو حکم مجھ سے حاصل کیا اس کا جو پہلو اختیار کیا وہ حق ہے، اور انہوں نے پورے خلوص، پوری دیانت داری اور پوری اطاعت کی جذبے اور محبت سے وہ پہلو اختیار کیا، کسی دوسرے کو شکست دینے کے لیے نہیں یا کسی دوسرے سے مقابلہ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اپنی محبت، اپنے خلوص اور مکمل اطاعت کے جذبے سے وہ پہلو اختیار کیا. لہذا سب میں محبت ہی محبت. اللہ نے آپ کے تمام چاہنے والوں کے دلوں میں آپس میں بھی ایسی محبت پیدا کر دی جس کی مثال تاریخ نہ پہلے پیش کر سکتی ہے اور نہ بعد میں پیش کر سکے گی. تو آج بھی ہمارے پاس معیار حق یہی ہے کہ جو لوگ محبت کرتے ہیں، جو ایمان والے ایمان والوں سے محبت کرتے ہیں، اور جو انسان انسانوں سے اور ان کے حقوق سے محبت رکھتے ہیں، نفرت نہیں کرتے، کسی کو ذلیل نہیں کرنا چاہتے، کسی کا حق نہیں چھیننا چاہتے، کسی کو ایذا نہیں دینا چاہتے، وہی سچے مسلمان ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیوا ہیں اور صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آپس میں مومنین سے بھی محبت رکھتے ہیں اور دوسرے انسانوں کو بھی انسانی حقوق دینے کے لیے ان کے دل میں جگہ موجود ہے، وہی سچے مسلمان ہیں. جو خود مسلمانوں کو مساجد میں قتل کر رہے ہیں، جو لوگ مسلمانوں کو
بازار اور گلیوں میں قتل کر رہے ہیں، جو لوگ عدالتوں، کچہریوں، بسوں، ٹرینوں، جہازوں میں مسلمانوں کو مار رہے ہیں، جن میں ہر کے ایک کے لیے نفرت ہی نفرت ہے، وہ ان افسوس ہوتا ہے کہ وہ شاید اسلام کی برکات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکات سے بے بہرہ ہے. یہ ایک معیار حق ہے کہ جسے اتباع رسالت نصیب ہوگا اس کے دل میں دوسرے تمام مسلمانوں کے لیے محبت پیدا ہو جائے گی، وہ سب کا خیر خواہ ہوگا، سب کی بھلائی چاہے گا. اور اپنی اپنی جگہ پر اگر کسی کو موقع ملتا ہے، اقتدار میں آتا ہے تو لوگوں کا مال لوٹنا شروع کر دیتا ہے، اقتدار سے باہر جاتا ہے تو لوگوں کو مروانا شروع کر دیتا ہے، آگ لگانا شروع کر دیتا ہے، قتل عام شروع کر دیتا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ برکات نبوت سے محروم ہے. اگر وہ دعویٰ بھی کرتا ہے مسلمان ہونے کا تو اس کا دعویٰ قابل اعتبار نہیں، چونکہ ہر چیز کے کچھ دلائل ہوتے ہیں. اسلام کی بہت بڑی دلیل جو قرآن نے پیش کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان کی جو بہت بڑی دلیل پیش فرمائی، وہ یہ ہے کہ وہ اللہ بین قلوبہم، تمام ایمان والوں کے دلوں میں الفت پیدا کر دی. الفت اور محبت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی جس سے محبت کرتا ہے اس کو ایذا نہیں دینا چاہتا، اس کو دکھ نہیں دینا چاہتا، اس کا حق نہیں چھیننا چاہتا، اس کا مال چوری نہیں کرنا چاہتا، اس کی عزت و آبرو پہ ڈاکہ نہیں ڈالنا چاہتا، اس کی جان نہ حق نہیں لینا چاہتا. یہ ساری باتیں محبت کے یہ تو عداوت ہے، دشمنی ہے. اور عداوت و دشمنی کا تو ایمان سے کوئی تعلق نہیں. ایمان کو دشمنی ہے کفر سے، برائی سے، ظلم سے، لیکن دین کو دین سے تو محبت ہے. تو یہ معیار ہمیں اپنے اپنے اندر تلاش کرنا چاہیے. ہم دوسروں کو پرکھتے ہیں، دوسروں کے لیے ہم ایک پیمانہ لے لیتے ہیں کہ کون کتنا مسلمان ہے. اپنے اندر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ میرے اندر دوسروں کے لیے کتنی محبت ہے، میں دوسرے مسلمانوں کو کتنی قدر کی نظر سے دیکھتا ہوں، میں دوسروں کے حقوق کا کتنا لحاظ رکھتا ہوں، میں ان کی مال جان آبرو سے کس قدر اس کی حفاظت کر سکتا ہوں اور کتنا اسے نقصان پہنچانے سے اعتراض کرتا ہوں. یہ محبت جتنی ہوگی یہ ایمان کی دلیل ہوگی. اور اگر آپس میں ہی نفرتیں پروان چڑھنے لگیں، بعض لوگ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر عجیب عجیب شوشے چھوڑتے ہیں، لوگوں کو آپس میں لڑا دیتے ہیں، قتل عام ہوتے ہیں، جائیدادیں جلائی جاتی ہیں، اور زندہ باد مردہ باد کر کے صرف اپنا ذاتی مفاد حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو لڑایا جاتا ہے. ایسی صورت میں ایسے لوگوں کا خطرہ یہ ہے ایسے لوگوں سے کہ ان میں ایمان نہیں ہے، کیونکہ ایمان کی خصوصیت یہ ہے کہ دوسرے مسلمان بھائی سے بھی مسلمان محبت رکھتا ہو، اسے دھوکہ نہ دے، اس سے جھوٹ نہ بولے، اس کا مال نہ کھائے، اس کے لیے تکلیف کا سبب نہ بنے. تو برکات نبوت میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ آپ کی ذات کی تشریف آوری کی وجہ سے، آپ کے مبعوث ہونے کی وجہ سے، آپ کی رسالت کی برکات میں سے یہ ہے کہ سب کے دلوں میں اللہ نے محبت پیدا کر دی. اور اگر آپ دنیا بھر کا مال و دولت خرچ کرتے تو لوگوں کے دلوں میں یہ الفت پیدا نہ کر سکتے. دنیا کی دولت کا تو یہ عالم ہے کہ یہ جہاں جاتی ہے دلوں میں نفرتیں پیدا کر دیتی. جب فارس فتح ہوا تو بے پناہ دولت، بے پناہ مال غنیمت مدینہ منورہ میں آیا. شاہی محلات کے خزانے اور
شاہی محلات کے فرنیچر اور قالین اور بے پناہ سونے چاندی کے اور ہیرے جواہرات کے انبار لگ گئے گلیوں میں، تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اسے دیکھ کر اشک بار ہو جایا کرتے تھے، رویا کرتے تھے. تو کسی نے عرض کی کہ یہ تو حضور کی بشارت تھی کہ یمن کے اور کسرا کے خزانے تمہارے قابو میں ہوں گے اور تمہیں نصیب ہوں گے، اور اللہ نے وہ مبارک دن دکھائے کہ یہ بڑی بڑی ریاستیں فتح ہو کر اسلامی ریاست کا حصہ بن گئیں، تو آپ اس پہ رو کیوں رہے ہیں؟ تو وہ فرمانے لگے کہ یہ دولت جہاں جاتی ہے اپنے ساتھ نفرتیں لے جاتی ہے، یہ مال و دولت کی فراوانی جہاں جاتی ہے وہاں دشمنیاں پیدا کر دیتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف پیدا ہو جاتا ہے، مخالفت تک چلا جاتا ہے، مخالفت سے بڑھ کر دشمنی تک چلا جاتا ہے. میں رو اس لیے رہا ہوں کہ یہ دولت کہیں مسلمانوں میں بھی اس محبت کو نقصان پہنچانے کا سبب نہ بن جائے جو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نصیب ہوئی تھی. اگرچہ فاقے ہوتے تھے، غربت ہوتی تھی، افلاس ہوتا تھا، لیکن ہر کوئی ایک دوسرے پر جان چھڑکتا تھا. تو اس دولت کی یہ خصوصیت ہے جہاں جاتی ہے سوائے اللہ کے بندوں کے، جنہیں اللہ نے وہ عزت اور عظمت اور وہ اخلاقی اقدار اور وہ جرت عطا کی ہو، بندہ دوسروں سے نفرت کرنے لگتا ہے. ایسے سرکاری عہدیداروں کے بارے بھی ہم نے جانا کہ جو عوام میں تو آتے ہیں تو بڑے خوش دلی سے ہر بندے سے ہاتھ ملا رہے ہوتے ہیں، اور جب واپس بنگلے پہ پہنچتے ہیں تو کہتے ہیں میں ذرا نہا دھو کر کپڑے بدل لوں، آج بے شمار لوگوں سے ہاتھ ملانا پڑا ہے، مجھے گھن آ رہی ہے. یعنی بظاہر ان کا رویہ اور ہوتا ہے، اور جب اپنے گھر پہنچتے ہیں تو رویہ اور ہوتا ہے. دل سے نہیں چاہ رہے ہوتے کہ کوئی غریب آدمی، کسی غریب کا ہاتھ ان کے ہاتھ سے لگے. تو بظاہر لوگوں کو خوش کرنے کے لیے بڑے عوامی بنے ہوتے ہیں، جب گھر جاتے تو کہتے ہیں میں ذرا چینج کر لوں، یعنی نہا دھو کر کپڑے بدل لوں، کہ بے شمار لوگوں سے ہاتھ ملایا ہے. تو یہ نفرتیں دولت اور اقتدار اور طاقت، یہ چیزیں نفرتیں پیدا کرتی ہیں. لیکن اگر برکات نبوت نصیب ہوں تو پھر یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتی. بڑے بڑے غنی لوگ عہد نبوی میں بھی تھے، وہ ان کا غنا اور ان کی دولت مسلمانوں کے کام آئی. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ساری دولت راہ اسلام میں کام آئی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے بے شمار مقامات پر بے پناہ دولت نچھاور کی جو مسلمانوں کے کام آئی اور جہاد کے کام آئی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہیں بشارتیں دیں کہ اس کے عوض اللہ انہیں جنت عطا فرمائے گا. تو فی نفس ہی دولت کا ہونا برا نہیں ہے، اگر وہ جائز اور حلال وسائل سے ہو اور شریعت کے مطابق ہو، اور پھر اس پر تصرف کیا جائے شریعت اور سنت کے مطابق، پھر اس کا خرچ بھی شریعت کے مطابق کیا جائے تو اللہ کا انعام ہے. لیکن عموماً ہوتا یہ ہے کہ یہ چیزیں انسان کو اپنے قابو میں جکڑ لیتی ہیں اور محبتوں کی جگہ نفرتیں آ جاتی ہیں. اب بڑے بہادر بنے ہوئے ہیں، بینک لوٹ لیتے ہیں، بینک میں کس کی دولت ہے؟ غریب لوگوں کا سرمایہ ہے، وہاں عوام کا سرمایہ، دوسرے لوگوں کا مال پڑا ہے. کون سی بہادری ہے کہ لوٹ لیا بینک تو حرام کھا رہے ہیں، لوگوں کو بے وجہ بلا وجہ قتل کیا جا رہا ہے، گھر گھر آگ لگی ہوئی ہے، شہر شہر میں جلاؤ گھراؤ ہو رہا ہے. غلطی اگر حکومت نے بجلی بند کی ہے تو آپ نے ایک غریب آدمی کی بس جلا دی ہے، اس غریب نے پتہ نہیں کیا کچھ بیچ کر قسطوں پر بس لی تھی، وہ کہاں جائے گا، وہ کیا کرے گا؟ کسی کی گاڑی توڑ دی، کسی کا سائیکل توڑ دیا. تو یہ ساری نفرتیں جو ہیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ یہ جن دلوں میں نفرت ہے ان میں برکات نبوت نہیں ہے. محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات نہیں ہے، ان کا تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک سے کمزور ہے۔ جتنا تعلق کسی کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مضبوط ہوگا، اتنا وہ سراپا محبت بنتا چلا جائے گا، دوسروں کی بھی بہتری سوچے گا، دوسروں کے لیے بھی بھلائی سوچے گا، دوسروں کے جان مال آبرو کی حفاظت کرنا اپنا فرض سمجھے گا۔ سو فرمایا یہ لوگ، یہ صحابہ کرام جو ہیں، یہ اللہ کا تحفہ ہے آپ کو، جس طرح اس نے والذی ایدک بنصری، جس طرح اس نے اپنی غیبی مدد سے آپ کی مدد فرمائی، فرشتے اتارے، اپنی رحمت نازل فرمائی، آپ کی مدد فرمائی، اسی نے یہ لوگ بھی آپ کو عطا فرمایا۔ وبالمومنین، یہ گروہ صحابہ کرام، یہ گروہ جانساران، یہ جان چھڑکنے والے لوگ بھی اسی نے آپ کو عطا فرمائے۔ جذب القلوب الی دیار المحبوب، حضرات دہلوی میں سے وہ لکھتے ہیں، مدینہ منورہ کے فضائل لکھتے ہوئے وہ لکھتے ہیں کہ مدینہ منورہ بہت عظیم شہر ہے، سب سے بڑا فضیلت تو اس کی یہ ہے کہ وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہے۔ پھر بہت سے دیگر فضائل بھی انہوں نے لکھے، ایک فضیلت انہوں نے یہ بھی لکھی ہے کہ حدیث شریف میں ہے کہ انسان کی تخلیق کے وقت زمین کے کسی حصے سے کچھ سیل لیے جاتے ہیں، کچھ ذرات لیے جاتے ہیں جن سے اس کے وجود کی بنیاد بنتی ہے۔ زمین کے جس حصے سے وہ سیل لیے جاتے ہیں، جب وہ بندہ مرتا ہے تو اس کی قبر وہاں بنتی ہے۔ اب نہیں، ہم نہیں جانتے زندگی میں کس کی قبر کہاں ہوگی، کتنے لوگ پیدا پاکستان میں ہوئے، دفن پتنی کہاں کہاں ہوئے، یہ جو جنگ عظیم دوم تھی اس میں کتنے لوگ جو پنجاب کے اور ہندوستان کے اور یہاں کے تھے، برما میں اور مشرق وسطیٰ میں اور کہاں کہاں مارے گئے اور کہاں کہاں دفن ہو گئے، ان کا خمیر وہاں کا ہوگا۔ لوگ پیدا ایک ملک میں ہوتے ہیں، ملازمت کاروبار کرتے دوسرے ملک میں، وہاں دفن ہو جاتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں عرب میں دفن ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے بھی ہیں جو فوت عرب میں ہوتے ہیں اور ان کی میت یہاں منگوائی جاتی ہیں، دفن یہاں ہوتے ہیں، چونکہ مٹی جہاں کا خمیر ہے وہاں پہنچتی ہے، ان کا خمیر یہاں کا ہوگا۔ تو صاحب جذب القلوب فرماتے ہیں کہ اکثریت جو صحابہ کرام کی ہے، یعنی پوری دنیا میں دفن ہوئے صحابہ کرام، ہندوستان میں بھی ہیں، مغربی ممالک، جہاں تک اسلامی افواج عہد صحابہ میں گئیں وہاں وہاں شہید بھی ہوئے، دفن بھی ہوئے، تبلیغ کے لیے جن جن ملکوں میں گئے شہید ہوئے، دفن ہوئے، عہد نبوی میں بھی دوسرے ملکوں میں وصال ہوا صحابہ کرام کا اور دفن ہوئے، اور بعد میں بھی افریقہ سے لے کر چائنا تک اور اسپین سے لے کر ہندوستان تک تو قبریں ملتی ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو مدفن ہے صحابہ کرام کا وہ بھی مدینہ منورہ میں ہے۔ اور حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ صحابہ کی جماعت کی اکثریت کی جو مٹی یا بنیادی خلیات اور ذرات لیے گئے، اس کے لیے اللہ نے مدینہ کی مٹی کو منتخب فرمایا۔ یعنی فضائل مدینہ منورہ میں وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ ان مبارک وجودوں کے لیے جو خمیر اور جو بنیادی سل لیے گئے، ان کے لیے اللہ کریم نے مدینہ منورہ کی خاک کو پسند فرمایا۔ تو یہاں یہ ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ بڑے عجیب لوگ تھے، جو خاص رفاقت محمد الرسول اللہ کے لیے اللہ نے پیدا فرمایا، اور اپنی طرف سے بطور تحفہ ارشاد فرمائے کہ میں نے آپ کے لیے غیبی مدد نازل فرمائی، اور یہ گروہ صحابہ کرام کا میں نے اپنی طرف سے آپ کو عطا فرمایا، اور پھر ان سب کے دلوں میں، اللہ فبین قلوب، ان سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت بھر دے۔
اب جو لوگ یہ سمجھتے ہیں اور یہ دعوے کرتے ہیں کہ فلاں صحابی کو فلاں سے دشمنی تھی اور فلاں نے فلاں کو یہ ایذا پہنچائی, وہ سارے اس آئے کریمہ نے ان کی تردید کر دی کہ وہ سارے غلط افسانے ہیں, سب جھوٹ بولتے ہیں. ہر صحابی کے دل میں, ہر صحابی کے لیے کوٹ کوٹ کر محبت بھری تھی جو اللہ نے بھر دی. اللہ فبین قلوب, قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے ان کے دلوں میں الفت بھر دی. آج کا کوئی آدمی کہتا ہے کہ نہیں وہ تو ایک دوسرے کے دشمن تھے تو وہ جھوٹ بولتا ہے, کیونکہ اللہ کا کلام سچا ہے اور بندے کا اندازہ غلط ہے. اور ایسی محبت پیدا فرمائی جو کھری تھی, جس میں خلوص تھا. اگر دنیا بھر کا سرمایہ خرچ کر دیا جاتا تو ایسی محبت پیدا نہ ہوتی, لیکن اللہ نے ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دی. اللہ غالب بھی ہے اور حکمت والا, دانا تر بھی ہے. اور پھر بڑی عجیب بات ارشاد فرمائی, یا ایھا النبی, اے میرے محبوب, اے میرے نبی, حسبک اللہ, آپ کے لیے آپ کا اللہ کافی ہے. یا نبی حسبک اللہ, اے میرے نبی, آپ کے لیے اللہ کافی ہے. ومن اتبعک من المؤمنین, اور مومنوں میں سے جو آپ کا اتباع کریں وہ کافی ہیں. یعنی آج بھی جو خلوص سے, دل سے اتباع رسالت کرتا ہے وہ بارگاہ رسالت کا خادم ہے اللہ کی طرف سے. یہ اللہ کا تحفہ ہے بارگاہ رسالت میں. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی یہ فضیلت ہی بے مثال ہے کہ اللہ نے ان لوگوں کو اپنی طرف سے اپنے حبیب کو تحفہ دیا کہ ایسے خادم میں نے آپ کو دیے ہیں جن کے دل محبت کے خزانے ہیں, محبت سے معمور ہیں, جن کے دلوں میں میں نے الفت بھر دی. اور اے میرے نبی, آپ کو اللہ کافی ہے, اور جو اتباع آپ کا کرتے ہیں مومنین میں سے, یعنی یہ مقدس گروہ صحابہ کرام, اور ان کے طفیل قیامت تک جو خلوص سے اتباع سنت کرے گا وہ اس آئے کریمہ کے ارشادات کا حامل ہو جائے گا, اس مبارک سعادت سے بہراور ہو جائے گا, اور اس نعمت کا حامل ہوگا جس کی قیمت کا اندازہ میدان حشر میں ہوگا. اللہ ہم سب کو پورے خلوص سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع نصیب فرمائے, ہمارے ایمان و عقیدے کو بھی درست رکھے, اور ہمارے عمل کو بھی قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں, اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں.
اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔